یاسر انفو ٹی وی کے ناظرین، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت میڈیا اسٹریٹجی کمیٹی کا اجلاس ختم ہو گیا ہے، جس میں خصوصی عدالت کے جج وقار سیٹھ کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تفصیلی فیصلے میں لکھے گئے الفاظ غیر عینی اور غیر قانونی قرار دیے گئے ہیں۔ اس کے اوپر کافی بحث ہوئی اور قانونی ماہرین کے مطابق عدالت کا فیصلہ قانون، شریعت اور انسانیت کے منافی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے بتایا کہ عدم استحکام کی کوشش ناکام ہوگی اور اداروں کے درمیان تصادم کی صورتحال پیدا نہیں ہونے دیں گے۔ وزیر اعظم نے قانونی ماہرین کی ٹیم کو ہدایت کی ہے کہ تفصیلی فیصلے کا بغور جائزہ لے کر حتمی اقدام شروع کریں، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی ہدایت کی ہے کہ کسی قسم کے متنازع بیانات سے پرہیز کریں، اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ حکومت سے جتنی ہو سکے گا وہ اداروں کے درمیان تصادم کی صورتحال پیدا نہیں ہونے دیں گے۔ دوستو، حکومت کا یہ فیصلہ کیسے، اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں کریں، چینل کو سبسکرائب کریں مزید ایسی ویڈیو کے لیے، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔